आधी रात को नबील बस स्टॉप पर खड़ा था। तकरीबन रात के कोई 2 बजे का वक्त था। सामने से रोड पर एक पुराने स्टाइल की बस आकर बिल्कुल नबील के सामने रुक गई और जैसे ही थोड़ी रोशनी हुई, बस के अंदर की लाइट जैसे ही ऑन हुई तो नबील ने देखा, जिसे देखकर नबील के होश उड़ गए। नबील ने देखा कि बस के अंदर सीट्स पर जितने भी पैसेंजर्स बैठे थे उनमें से एक भी इंसान नहीं था। वो बिल्कुल ऐसे थे जैसे कि कोई इंसानी ढांचा बैठा होता है। हर सीट पर तकरीबन 2-2, 3-3 बिल्कुल ब्लैक इंसानी हड्डियों का ढांचा। उनकी आंखें शोलों की तरह जल रही थी और उसके पास इस कदर शोर था जैसे बहुत सारे लोग बातें कर रहे हों। और नबील खामोश रोड पर खड़ा हुआ ये मंजर देख रहा था। दूर दूर तक कोई भी नहीं था, रोड दूर दूर तक बिल्कुल खाली थी और नबील बिल्कुल अकेला था। स्टोरी को स्टार्ट करने से पहले आपसे कहना चाहूंगी कि मैं हूँ हीर और मैं लेकर आती हूँ आपके लिए ट्रू हॉरर स्टोरी जो हमारे ही सब्सक्राइबर ने हमारे साथ शेयर की होती हैं। यहाँ तक आ गए हो तो चैनल को फौरन सब्सक्राइब कर लो और मुझे इंस्टा पर भी फॉलो कर लो। उम्मीद है कि आपने मुझे सब्सक्राइब कर लिया होगा। चलते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। ये स्टोरी है नबील की जो उन्होंने हमारे साथ शेयर की है। ये बात है 2004 की। नबील एक गारमेंट्स फैक्ट्री में जॉब करते थे और उनकी ये नाइट शिफ्ट हुआ करती थी। मोस्टली वो अपनी बाइक पर ही घर जाते थे या फिर कंपनी की बस में। लेकिन उस रात ऐसा हुआ कि नबील को आधी रात को ही अपने घर जाना पड़ा। उस रात नबील जल्दी ही निकल गए वरना नबील की शिफ्ट खत्म होती थी सुबह के 5 बजे। उस रात नबील ने जल्दी ऑफ कर दिया क्योंकि नबील के फादर हॉस्पिटल में एडमिट थे और नबील ने सोचा कि आज जल्दी ऑफ करके मैं डायरेक्ट यहाँ से हॉस्पिटल जाऊंगा और अपने फादर के साथ वहीं पर नाइट स्टे करूंगा। ये सोचकर नबील ने वहां से जल्दी ऑफ किया और इत्तेफाक की बात ऐसी थी कि उस रात नबील की बाइक थी खराब। तो नबील ने सोचा पास में ही बस स्टॉप है, मैं वहां से बस ले लूंगा और डायरेक्ट ही हॉस्पिटल उतर जाऊंगा। ये सोचकर नबील रात के तकरीबन 2 बजे बस स्टॉप पर जाकर खड़े हो गए बस के इंतजार में। ये वो वक्त था जब कराची इतना पुर रौनक नहीं था। जैसे कि मैंने आपको बताया ये बात है 2004 की। अब तो रात को कराची में काफी रौनक होती है, लेकिन उस वक्त ट्रैफिक भी बहुत कम हुआ करता था और सड़कें बहुत जल्दी ही वीरानी अंधेरी हो जाया करती थी। उस रात नबील जब बस स्टॉप पर जाकर खड़े हुए तो दूर दूर तक कुछ भी नहीं था। ये पहली बार था कि नबील बस स्टॉप पर जाकर आधी रात को बस का वेट कर रहे थे, जैसे कि मैंने आपको बताया। और उस रात नबील काफी देर तक बस स्टॉप पर खड़े रहे मगर ना तो कोई रिक्शा मिल रहा था और ना ही बस वो इसी तरह बस के वेट में वहां पर काफी देर खड़े रहे। इंतजार करते करते तकरीबन आधा घंटा गुजर चुका था और नबील को बस मिल ही नहीं रही थी। कुछ देर बाद दूर से एक बस आती नजर आई। काफी धुंध नजर आ रही थी और हल्की हल्की बस की लाइट्स नजर आ रही थी। आहिस्ता आहिस्ता बस नबील की तरफ बढ़ने लगी और बिल्कुल नबील के सामने आकर रुक गई। नबील बस का नंबर देखने की कोशिश कर रहे थे, क्या ये उस रूट पर जाती है जहां पर मुझे जाना है या नहीं, क्योंकि नबील को हॉस्पिटल जाना था अपने फादर के पास। अब उस बस का नंबर बिल्कुल भी नजर नहीं आ रहा था। जैसे ही बस करीब आई तो बस में बिल्कुल अंधेरा था, यहाँ तक कि ड्राइविंग सीट पर बैठा हुआ ड्राइवर भी नजर नहीं आ रहा था। लेकिन नबील ने सोचा कि ये बस मेरे उसी रूट पर जा रही है जहां पर मुझे जाना है। अचानक खुद ही बस का दरवाजा खुला और बस में बिल्कुल अंधेरा था। नबील को काफी अजीब लग रहा था लेकिन काफी लेट हो रहे थे फौरन ही नबील बस में चढ़ गए। जैसे ही नबील ने बस में कदम रखा फौरन ही बस चल गई, यानी कि नबील को वापसी के लिए 1 सेकंड भी नहीं मिला और नबील फौरन ही बस में चढ़े और बस चल गई। जैसे ही बस चली तो देखा कि बस में बिल्कुल अंधेरा है। नबील 2 कदम और ऊपर चढ़े और बस के बिल्कुल बीच में आकर खड़े हो गए। फौरन ही बस की लाइट्स ऑन हो गई। जैसे ही बस की लाइट्स ऑन हुई तो वहां पर देखा काफी सारे पैसेंजर्स अंदर बैठे हुए थे और इस तरह से बैठे थे कि जैसे सबने अपने चेहरे कवर कर रखे। जैसे कोई इंसान हुडी पहनता है तो उसका फेस कुछ कवर हो जाता है, बिल्कुल इस तरह, जबकि मौसम भी इतना कोई ठंडा नहीं था। और नबील ने उन सबको देखा। खैर नबील ने सोचा ये सब वहम है, मुझे इस बारे में ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। आगे वाले ही पोर्शन में उसको एक सीट खाली नजर आई और नबील जाकर उस सीट पर बैठ गए। नबील उस सीट पर जाकर बैठे और खिड़की से बाहर देखने लगे। बस में बिल्कुल भी कोई आवाज नहीं थी, सारे ही पैसेंजर बिल्कुल खामोश बैठे थे और तकरीबन बस बिल्कुल फुल थी।
لیکن جو آگے کا سیکشن ہوتا ہے جہاں پر اکثر لیڈیز بیٹھتی ہیں، اس سیکشن میں کوئی بھی نہیں تھا. وہ بس کا وہ سیکشن بالکل خالی تھا اور وہیں پر ہی نبیل جا کر بیٹھے تھے. نبیل کی کمر تھی پیچھے کی سائڈ پر اور فیس تھا بالکل ڈرائیور کی طرح. اور کافی دیر تک نبیل کھڑکی سے باہر دیکھتے رہے اور اس کے بعد نبیل نے محسوس کیا کہ اچانک بس جس روٹ پر اس کو جانا تھا وہاں سے وہ شفٹ کر گئی ہے دوسرے سائڈ پر. اب بس شہر کے نہ جانے کس ویرانے علاقے میں چلتی چلی جا رہی تھی. پہلے تو کچھ گھر اور کچھ آبادی نظر آ رہی تھی، لیکن اس کے بعد وہ آبادی دکھنا بند ہو گئی. پہلے نبیل کو لگا کہ شاید کوئی شارٹ کٹ ہے، لیکن جب نبیل نے محسوس کیا کہ یہ راستہ ہاسپٹل کی طرف تو جاتا ہی نہیں ہے، جبکہ نبیل کو سارے راستے اچھی طرح پتہ تھے. پھر نبیل نے محسوس کیا کہ پیچھے بس میں سے لوگوں کے باتیں کرنے کی آواز آ رہی ہے. ڈرائیور کے سامنے جو مرر لگا ہوتا ہے، جب نبیل کی نظر اس پر پڑی تو نبیل کے ہوش اڑ گئے، کیونکہ وہ ڈرائیور کنٹینیوسلی صرف نبیل کو دیکھ کر ہی ڈرائیو کر رہا تھا اور سامنے وہ دیکھ ہی نہیں رہا تھا کہ راستہ کہاں ہے. وہ صرف نبیل کو دیکھ رہا تھا اور اس کی آنکھیں بالکل ایک جگہ رکی ہوئی تھی، نہ ہی وہ بلنک کر رہا تھا. اور نبیل یہ دیکھ کر حیران تھا کہ یہ مجھے دیکھ رہا ہے اور یہ راستہ تو دیکھ ہی نہیں رہا. نبیل کو تھوڑی بے چینی ہوئی اور نبیل نے اس کو آواز لگا کر کہا کہ یہ بس کس طرف جا رہی ہے، یہ کون سا راستہ ہے؟ تو ڈرائیور نے اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا، منہ پر انگلی رکھ کر. نبیل ایک دم سے کھڑا ہوا اور نبیل نے کہا کہ یہ بس کس طرف جا رہی ہے. نبیل نے سوچا کہ پیچھے بیٹھے لوگوں سے پوچھتا ہوں. جب نبیل نے پلٹ کر پیچھے دیکھا تو وہاں تو دنیا ہی بدل چکی تھی. پیچھے سیٹس پر جتنے بھی پیسنجر اس کو تھوڑی دیر بیٹھے نظر آ رہے تھے، ان میں سے کوئی بھی بندہ پیچھے نہیں تھا. نبیل کے ہوش ہی اڑ گئے کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے اتنے سارے لوگ پیچھے بیٹھے ہوئے تھے اور مجھے آواز بھی آ رہی تھی اچانک ہی باتیں کرنے کی، اور اچانک وہ لوگ کہاں غائب ہو گئے، جبکہ بس تو کہیں رکی بھی نہیں کہ پیسنجرز اپنی منزل پر اترے ہوں. وہ پیسنجرز بالکل غائب، بس بالکل خالی. جیسے ہی نبیل نے منظر دیکھا، دوبارہ پلٹ کر جب ڈرائیور کی طرف دیکھا تو اس بار ڈرائیور کا چہرہ بالکل چینج تھا. اس کی آنکھیں جل رہی تھی اور اس کا چہرہ کافی خوفناک تھا. نبیل نے جب اس کی طرف دیکھا تو وہ صرف اس کی طرف دیکھ کر ہنس رہا تھا. نبیل نے زور سے چیخنا شروع کر دیا اور کہا کہ بس روکو، مجھے یہاں اترنا ہے، بس روکو، مجھے یہاں اترنا ہے. کافی دیر نبیل نے زور زور سے چیخنا شروع کیا، کھڑکی سے باہر جھانک کر آوازیں لگائیں، لیکن اس جگہ کوئی انسان ہوتا تو اس کی پکار سنتا. وہ تو شہر کا نہ جانے کون سا ویرانہ علاقہ تھا جہاں پر صرف پیڑ اور ویرانی نظر آ رہی. دور دور تک ویرانیت پھیلی ہوئی تھی اور کوئی گھر تک نظر نہیں آ رہا. نبیل نے سوچا کہ آج شاید میری موت کا دن ہے. اچانک ہی ڈرائیور نے ایک بھاری سی آواز میں کہا کہ تم نے ہمارا راستہ کیوں چنا ہے؟ یہ تو ہمارا راستہ تھا، تم خود آئے ہو تو تم خود اس کے ذمہ دار ہو. اور دروازے پر زور زور سے ہاتھ مارنے شروع کر دی اور کوشش کرنے لگا کہ کسی طرح دروازہ کھل جائے اور میں چلتی بس سے ہی جمپ کر یہاں سے نکل جاؤں. بالآخر نبیل دروازہ کھولنے میں کامیاب ہو گیا اور اس چلتی ہوئی بس سے اس نے چھلانگ لگا دی. بس کی سپیڈ بہت زیادہ تیز نہیں تھی. نبیل نیچے گرا اور نیچے گرتے کے ساتھ ہی نبیل بے ہوش ہو گیا. جب نبیل کی آنکھ کھلی تو صبح کا وقت تھا اور ہلکی ہلکی روشنی ہو رہی تھی اور وہاں آس پاس کے لوگ آ گئے. جب نبیل کی آنکھ کھلی تو پتا چلا کہ نبیل کھیتوں میں پڑا ہوا تھا اور وہ بالکل خالی کھیت تھے. صبح صبح جب لوگ وہاں پر آئے کام کرنے کے لیے تو پہلے تو لوگوں کو لگا کہ شاید کسی نے مار کر اس کو یہاں پر پھینک دیا ہے اور اس کی ساری چیزیں چھین لی ہیں. لیکن جب دیکھا تو نبیل کی سانسیں چل رہی تھی اور پھر نبیل کو انہوں نے کسی طرح ہوش میں لانے کی کوشش کی. جب نبیل کو ہوش آیا تو نبیل نے ان لوگوں سے پوچھا کہ یہ کون سی جگہ ہے، تو اسے پتا چلا کہ وہ اپنے شہر سے کافی دور آ چکا تھا، یعنی وہ اپنے شہر سے کافی آگے جا چکا تھا جہاں پر صرف کھیت ہی کھیت تھے اور ویرانیت تھی. بس سے چھلانگ لگانے کی وجہ سے نبیل کے ہاتھ پاؤں چھل گئے تھے اور اس کے سر پر بھی چوٹ آئی تھی، لیکن خدا کا شکر تھا کہ اس کی چوٹیں اتنی زیادہ نہیں تھی کہ اس کی جان لے لیں. نبیل کسی طرح اپنے گھر پہنچا اور اس کے گھر والے کافی پریشان تھے اور نبیل نے اپنے ساتھ رات کو ہونے والا وہ خوفناک واقعہ بتایا. تو یہ تھی نبیل کی سٹوری. اور آپ لوگوں میں سے کتنے لوگوں نے اس طرح کی چیزوں کو ایکسپیرینس کیا ہے؟ مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ کبھی رات کو آپ کے ساتھ ایسا ہوا ہے کہ آپ بس اسٹاپ پر کھڑے ہو، کسی نے آپ سے لفٹ مانگی ہے یا کسی کو آپ نے لفٹ دی ہو اور اس کے بعد آپ کے ساتھ ایسا کچھ ہوا ہو. مجھے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. ہیر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.